अस्सलाम वालेकुम असद, मैं इस वक्त बिनते फातिमा इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। मैं एक चीज़ कहूँगा कि जैसे हम नॉर्मली सुनते आते हैं कि अगर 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 आप अपने किसी ऐसे बच्चे से परेशान हैं तो उसको झूले में डाल दें। हमने ये बचपन से सुना है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ने इस पे काम किया है कि अगर आप किसी से तंग हैं या अगर आप कोई गुनाह कर बैठे हैं कबीरा सगीरा तो खुदारा उनको झूले में डाल दें, कचरे में ना फेंकें। मैं आज आपसे कह रहा हूँ बिनते फातिमा इस्लामाबाद में ओल्ड होम में मौजूद होकर खुदारा जो हमारे पास कराची लाहौर में जो बुज़ुर्गों के साथ जो सलूक जो इख्तियारात जो किया जा रहा है उनके साथ, मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूँ खुदारा उनको हमारे इन खूबसूरत घरों में डाल दें, लेकिन उनको घरों में रख के उनको जलीलो ख्वार ना करें। खुदा के वास्ते जो मैं देख रहा हूँ, कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, अगर आप ऐसा करते हैं अल्लाह आपसे पूछेगा। लेकिन हम उनको कैसे मलका रानियों की तरह किस तरह रखेंगे, ये मैं आज आपको दिखाऊंगा। आए मैं आपको दिखाता हूँ। खूबसूरत सा मौसम है इस्लामाबाद का और दिलकश, तो मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूँ यहाँ के, लेकिन किस तरह से इन माओं को खुश रखा जाता है, किस तरह से, और आप लोग किस तरह से मददगार साबितकार होते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। आइए, आज बिनते फातिमा में हमारी माँ जो है वो इस वक्त ज़बरदस्त ठंडे मौसम में यहाँ बैठी हैं और मज़ेदार हवा चली। अस्सलाम वालेकुम माँ जी, कैसे आप? सब ठीक है? सब ठीक है, खैर खैरियत से है? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, कितनी अच्छी स्माइल है आज। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं? माशाल्लाह माशाल्लाह। हम लोग जो अक्सर सुनते हैं, मैं वो बात तो यहाँ नहीं करूँगा, लेकिन हम माओं को कैसे सीने के साथ लगा के इन हीरों को, इन नगीनों को कैसे अपने दिल से लगा के रखते हैं, बताइए। ये तो सबसे पहले तो अल्लाह जानता है ना कि क्या कदर इनकी मेरी बहुओं के, मेरे बेटों के दिल में है। तो इन्हीं की बदौलत जो हम हैं वो आपके सबके पास है। तो इससे ज़्यादा और तो मुझे कुछ भी नहीं बताना। तो बस यही है कि ये मेरे लिए ऐसी है कि जैसे अल्लाह पाक का बहुत ही अनमोल तोहफा है। ये सब इन्हीं की खुशी के लिए मैं यहाँ इस्लामाबाद में आई हूँ कि इनके यहाँ भी रौनक होनी चाहिए, इनके यहाँ भी मिलाद होना चाहिए, इनके यहाँ भी ये टेबलें सजनी चाहिए, क्योंकि ये मेरे दिल के टुकड़े हैं ये बच्चे भी। तो माशाल्लाह इसी तरह इधर रौनक जैसे फंक्शन होता है वो वाली रौनक मैं इनको दिखाना चाह रही थी कि इनको खुशी होती है कि हमारे प्रोटोकॉल में क्या क्या चीजें। क्या बात है, खुशियों को तरस जाते हैं। यकीन जानिए क्या क्या होता है। आज की खसूसियत क्या है यहाँ पर? आज तो माशाल्लाह यहाँ पर क्या रौनक है, मुझे दिखाई। पहले तो खाना देखते हैं, माशाल्लाह बुफे लगा हुआ है। और अस्सलाम वालेकुम बुशरा, कैसी हैं आप? ठीक है, खैर खैरियत से हैं? खाना सर्व करने में जो है मुझे लगता है रेडी हो गया। बताइए क्या क्या आज? पुलाव है, ये कबाब है, ये रेशमी टिक्का है, माशाल्लाह माशाल्लाह, खाना चाहिए। ये कोरमा है और वो लाइव तंदूर लगा हुआ है उसके लिए। ये मटन कोरमा है। ओहो, ये मटन, क्या बात है, क्या बात है। लाइव नान लटके माशाल्लाह ये आ गए हैं। ओहो, बड़े खस्ता खस्ता से। ये तो इस्लामाबाद मुझे लगता है, ये तो कराची, चूंकि हम लोग वहाँ तंदूर और चीजें नहीं देख पाते। मुझे दिखाई दूध वाले नान है। ओहो, क्या बात है। तो मुझे दिखाई किस तरह से जबरदस्त माओं को जो है प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। क्या बात है, क्या बात है। माशाल्लाह, गर्मा गर्म नान जो है, ये इस्लामाबाद वाले मेरे बच्चे को नंबर ले गए। क्या बात है, क्या बात है। और अभी मौसम भी बहुत अच्छा हो गया, बारिश हुई, इतनी ठंडी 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 हवाएं चल रही है। अल्लाह पाक ने इनमें रहमत बरसाई है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। खाना खुल गया जी। बस जी वही सिलसिला शुरू हो गया और इस वक्त जो है काफ़ी जो गहमा गहमी है यहाँ पर माशाल्लाह। ऐसे ही कि जो खुशियों को तरस जाते हैं वो हम कोशिश करते हैं किस तरह से खुशी थे। बारबेक्यू तो दिखाते हैं जो स्पेशल, देखते हैं किस तरह का सिलसिला है, क्या मामलात है, वो थोड़ा दिखाते हैं। ये कबाब है माशाल्लाह, चिकन के कबाब है और रेशमी टिक्का भी चिकन का ही है माशाल्लाह, बोनलेस। हो क्या बात है। ओहो, गर्मा गर्म, गर्मा गर्म। पंजाब है ये और जी, तो यहाँ पे वीआईपी, हर चीज वीआईपी। अल्लाह पाक ने मौसम भी वीआईपी कर दिया ना। क्या बात है, क्या बात है। इतनी ठंडी हवा चल रही है, 4 चांद लग गए, इसमें कोई शक नहीं है। और माशाल्लाह वहाँ खाने का भी जो है बंदोबस्त शुरू हो गया। पता है कितना जबरदस्त मिलाद था ना, इतनी प्यारी बच्ची कलाम सुनाने वाली थी और इतना प्यारा उसका गला अल्लाह पाक ने दिया हुआ था। बहुत ही, मुझे भी बहुत मजा आया। अल्लाह पाक जितनी जितनी दुआएं हम लोगों ने की हैं, अल्लाह पाक उन्हें कबूल मंजूर फरमाए। आमीन आमीन। और उन लोगों के लिए क्या कहेंगे कि जो अल्लाह उनको इन माओं के लिए खुसूसी तौर पे जो है वो
اس طرح سے رکھتا ہے کہ جیسے وہ ہماری اس میں مدد کرتے ہیں اور اس طرح سے پروٹوکول دیتے ہیں کہ آپ ہمارے عزت کی جگہ پر ہیں بھلے اپنے ہیں نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ نظر آتے ہیں, آپ سب کو ہم لوگ نظر آتے ہیں, جبکہ ان سب کے پیچھے نا اللہ پاک نے کچھ اور ہی فرشتے جوڑے ہوئے ہیں جو کہ سامنے نہیں آتے. بات ہے, وہ اپنا نام بھی نہیں دینا چاہتے. کیا بات ہے, منع کرتے ہیں کہ ہمارا نام نہیں آنا چاہیے, ہمیں ضرورت نہیں ہے نام کی. جتنا بھی یہ میلہ لگا ہوا ہے نا, جنہ بھی یہ میلہ لگا ہے سارا پیچھے کوئی ہو رہے. اللہ پاک انہوں نے دلائیں چھپاندے ہیں, نیکیاں کماندے نے, انہوں کو خوش کر کے, انہوں راضی کر کے. کیا بات, ہم لوگ تو نظر آتے ہیں لیکن وہ لوگ نظر نہیں آتے جن کو اللہ پاک چنتا ہے. اللہ پاک سب کو توفیق دے اپنے بزرگوں, اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بننے کے لیے, کہ جس کمائی سے وہ ان کو راضی کر رہے ہیں, بے لوث رشتوں کو راضی کر رہے ہیں. یہ بہت ہی انمول کمائی ہے, بہت انمول لوگ ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, بکرے لوگ ہیں یہ, کیا بات ہے. دکھاتے ہیں کہ مائیں کیا کیا لے رہی ہیں اور کیا کیا سلسلہ چل رہا ہے. ماشاءاللہ جی پلیٹ جو ہیں وہ ریڈی ہو کے جا رہی ہیں, اور چونکہ بشرا جو ہے ان کو سمجھتی ہیں, ان کو آئیڈیا ہے, تو ماشاءاللہ وہ ان کو ہیلپ کر رہی ہیں. اور جو ہے باقی ماشاءاللہ آپ نے مجھے کھانا کھا کے بتانا ہے کیسا ہے, ٹھیک ہے. ماشاءاللہ بہت پیاری اسمائل ہے. بس اسی طرح یہ سلسلہ ہے. اور اوہو موسم ایسا ہو اور ساتھ کولڈ ڈرنک نہ ہو, یہ پاسبل نہیں ہے. اور یہاں پر السلام علیکم, آج آپ لوگ بھی بہت بزی ہیں. اوہو زبردست زبردست, کھانا دینے میں لگے ہوئے ہیں. کیا بات ہے. چلیں جی, حاجرہ اور فاطمہ کی جو ہے وہ یہاں پہ ان کی کاپی ویری گڈ اسماعیل, ان کی کاپی کر رہے ہیں. تو ہم اسی طرح انشاءاللہ رمضان المبارک میں بھی اب سے لاہور اور اسلام آباد ان تمام ماؤں کو بھی یاد رکھیں گے انشاءاللہ, اور ان سے پوچھیں گے کہ کیسا کھانا ہے, کس طرح کا ہے, کیسا پروٹوکول ہے. اور یقین جانیے سب سے جو یہاں بہترین چیز ہے وہ یہاں کا ویدر, وہ یہاں کا موسم ہے. سے پوچھتا ہوں ماں جی کھانا کیسا ہے؟ بہت مزے کا. اس میں سب سے مزے کیا چیز ہے؟ گوشت, سب کچھ اچھا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے, زبردست زبردست. تو بس اسی طرح یہ ہماری جو ناطفہ ہیں, بہت اچھا کلام پڑھا آج ان لوگوں نے. کیسے آپ ٹھیک ہے؟ کھانا کھاتے ٹائم ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے, مجھے آئیڈیا ہے. پلیز پلیز آپ لیں, پلیز آپ لیں. تو بس یہ سلسلہ. السلام علیکم میری پیاری ماں, اتنی پیاری آنکھیں آپ کی. مجھے مجھے یہ بتائیں آج کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت اچھا ہے نا, گرمی کا زور تو ٹوٹا ہے. اور دیکھیں اللہ کی کرم نوازی رحمت, دیکھیں کہ ماشاءاللہ موسم, او ہو اسلام آباد کا کتنی تیز بارش. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے تو یہاں پہ گرمی تھی کہ 2-3 دن ہو گئے ہمارے پکوڑے تلے گئے. کیا بات ہے. آپ کو پتہ ہے ہم کراچی سے ہیں, وہاں ہمارے پکوڑوں سے اوپر جو اور چیز ہوتی ہے نا برگر, وہ بھی ہم تلے گئے. لاہور میں بھی تلے گئے. آپ لکی ہیں, اسلام آباد والے لکی ہیں, اتنا خوبصورت اللہ نے رحمت کی طرح موسم دیا ہے. اللہ تعالیٰ بس ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے. ٹھیک ہے, آپ پلیز, آپ کہاں جا رہی ہیں؟ لینا کھانا لیں آپ, پلیز پلیز آپ بیٹھیں بیٹھیں. نہیں جی, وہاں پھر ایک دفعہ جو ہے گہما گہمی چل رہی ہے کھانے کے اوپر, اور اس طرح جو ہے وہ لائیو. یقین جانیے میرا دل تھا کہ میں کراچی میں یا لاہور میں ایسا انٹرٹین دوں جو اوئے ہوئے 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 ہو. اسے تو مجھے خاموش کرا رہی ہے. یہ میرا خیال ہے کہ 2-3 قسم کے نان بن رہے ہیں. یہ کون کون سے نان ہیں آپ بتائیے ذرا؟ 2-3 قسم کے ہیں بھائی صاحب. یہ کون کون سے نان ہیں؟ کیا بات ہے. چونکہ کھانے میں وہاں رش ہے اور یہ میری بات بالکل نہیں سن رہے, جو کہ اچھا ہے, مناسب ہے, چونکہ بالکل ماؤں کی فکر ہے. تو بس اس ویڈیو کو یہاں ختم کریں گے. بس آپ کی دعائیں اور جو دعائیں لے رہے ہیں ان کے لیے خصوصی طور پہ جو ہے, اور جو ہے وہ وہاں سے جو نارملی ہم تو کہتے ہیں جیسے شادیوں میں سلسلہ چلتا ہے, ٹرے اور گرما گرم کباب جو ہیں وہ ان کو سرو ہونا شروع ہو گیا ہے. کیا بات ہے. یہ اصل مزہ ہے. یہ میری بڑی وش ہے کہ میں اپنی جتنی مائیں ہیں ان سب کو, جو لوگ اس میں مددگار ہوتے ہیں, ان کو اچھے طریقے سے ان ماؤں تک پہنچائیں, ان کو خوشیاں ملیں کسی طرح سے. تو ماشاءاللہ جی یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں چاہوں گا جاتے جاتے ایک میسج ان لوگوں کے لیے, جیسے آپ نے ذکر کر دیا اپنی اسی طرح, کہ اللہ نے ہر ایک چیز کا نعم البدل رکھا ہے. اگر ایسا ہے تو میرا خیال ہے ہمیں چاہیے کہ ہم ان نعم البدل کو اللہ کا شکر ادا کریں اور لوگوں میں آسانیاں بانٹیں. اس پہ کیا کہیں گے؟ بالکل یہ آسانیاں ہی ہیں سر, یہ آسانیاں ہی ہیں جو کہ نا مجھے لگتا ہے کہ یہ جو غیروں کے لیے کرتے ہیں نا, یہ اپنوں کے لیے کیا کرتے ہوں گے. آسانیاں سب سے پہلے اپنوں کے لیے بانٹتے ہیں, پھر نہ دوسروں کے لیے. تو ان کو آسانیاں کہتے ہیں کہ جو خوشیاں بھی دیتے ہیں نا ان کے دکھ سکھ میں. آپ سب نے میرے لیے آسانیاں کی کہ میں رمضان میں کرتی تھی, آپ لوگوں نے دیکھا مجھے کہا میں خزانہ کے لیے آسانی
ہمارا بھی حق ہے. حالانکہ میں کچھ کہتی نہیں تھی. تو آپ لوگوں نے میرے لیے آسانیاں کی اور اپنے لیے نیکیاں میرے سے چھینی آپ نے, تو اللہ آپ کو ڈھیروں اجر دے. اسی طرح اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ ایسی نیکیاں ہوتی ہیں کہ اپنی فیملی ممبروں کو جہاں جہاں بیٹھے ہو ان کا پتہ رکھنا چاہیے کہ کون دکھی ہے, کون کس مشکل میں ہے. ایک دوسرے سے پوچھنا چاہیے کہ جی فلاں کا کیا حال ہے, فلاں کیسا ہے, فلاں کیسا ہے. اس کے لیے نہیں پوچھنا, اس کی باتیں پوچھے نہیں, یہ پوچھے کہ وہ کیسا ہے, ٹھیک ہے. ایک دوسرے کے پوچھے کو بات کرے, اگر آپ کی ضرورت ہے تو وہ آپ کا کام کرے, اس کو آسانیاں کر دیں.